جائے مومنہ اللہ کے قدرت دیکھ آ جائے مومنہ اللہ کے قدرت دیکھ تم طلوع قمر برج امامت دیکھو دادا مضمون سنا فرض ہے اے فصاحت دیکھو اور اس مرثیے میں ایک نئی صنعت دیکھو اور اس مرثیے نئی سن پہلے احوال ویلا دت شاہ مدلوم کا پھر بیا خاتم پیغمبر جرحل قوم کا ہے پیدا ہوئے جنت کے لٹانے والے آج پیدا ہوئے دوزخ سے بچانے والے آج پیدا ہوئے مردوں کو جلانے والے آج پیدا ہوئے دولت کے لٹانے والے آج پیدا ہوئے دولت کے لٹانے آج گھر فاطمہ زہرا کا دوبارہ چم آج شیعوں کے مقدر کا آج شیعوں کے مقدر کا ستارہ چمکا آ جائے مومنوں اللہ کی قدرت دے بولے میرے رہبر میرے مرور آئے بولے خوش ہو کے اے حسن میرے برادر آئے دیکھنے چھوٹے نوازے کو پیامبر آئے شاد سب گھر ہوا ارمان دل بر آئے شاد سب گھر ہوا ارمان دل بر آئے دل بدل بار دلا دت کے جو یہ پڑھنے اپنے نانا سے سلانے کا سبق پڑھنے لگے آ جائے مومنوں تو جب ہوا چند برس کا یہ مہ خیر النساء باپ کی گود میں ایک رول تھے یہ جلوہ نما چوم کر منہ کو علی بولے کی اے ماہ امتحا آج میں لیتا ہوں تمہارا بیٹا امتحا آج میں لیتا ہوں تمہارا بولے شبیر کی کہیے میں سنو اللہ
کی قدرت تم قرآن لگے ہے دریا سخن جب کی سنا اور موچوم کے شبیر کا بولے اچھا اے میرے علم کے وارث یہ بتا ہم دونا میں رتبہ ہے دیا بیٹا کس کا ہم دونا میں رتبہ ہے دیا بول شبیر کی گوا کا دل پر ہوں آج باتوں میں مگر بہتر ہوں میں آج مومنوں اللہ کی قدرت دوسرے یہ ہے کہ مادر ہے جماری زہرہ جب کبھی جاتے ہے وہ پیچھے رسول دوسرا ان کے تازے کو اٹھتے ہیں ہمارے ان کے تازے کو اٹھتے ہیں ہمارے نانا کیوں پدر ایسا اشرف آپ کی مادر کو ملا کیوں پدر ایسا شرف آپ کی ماں وہ کی ہے ساس وہ مخدوم آلے مادر پر وہ بیٹی ہے کون سے پیغمبر کی میرے بابا کا نہیں دہر میں کوئی ہمسر جس لڑائی میں گئے ہیں وہ مہم ہو گئی سر کہ کلانا میوں کے کالیے تن سے سر ایسے جراب ہے کیا آپ کے والد بھی پدر ایسے جراب ہے کیا آپ کے والد بھی پہلوا ہے کوئی مرا ہم سا پچھارا ہے کوئی قدرت دے یہ تو یہ ہے کہ بابا ہے میرا شیر خدا صاحب کی ایک اوسر تسلیم نام روزہ کس کی شہرت کا زمانے میں گڑا ہے جھنڈا کوئی پیدا ہوا کعبے میں نہیں جس کے سوا کوئی پیدا ہوا کعبے میں نہیں جس کے سوا اے یا سب نے روزے تم نے کیا کہتے کہیے بابا کو تمہارے خدا کہتے ہیں آج مومنوں اللہ
اللہ کی قدرت تیسرے بھائی ہے میرے حسن اینے آپ کے بعد جو ہوئیں گے جہاں کے رہے پر اپنے بخشی اے امامت اولے پر کہیے پدر آپ کے بھی تو برادر ہے اکیلو جعفر آپ کے بھی تو برادر ہے اکیلو جعفر